جو لا کہا وہ لا ہوا، جز لا ہوا جز نہیں ہے، کل لا ہوا کل بھی نہیں ہے، پھر کیا ہے یہ کائنات میں جو کچھ ہے یہ ہے کیا؟ کہا یہ اللہ ہوا، یہ کفر کا عقیدہ ہے۔ منصور حلاج جس نے اس عقیدے کو پروان چڑھایا تھا اس کے بارے میں مولانا تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، سکھ ریت روش منصوری نو ٹھپ رکھ کنز کدوری نو، کنز کدوری جو ان کے ہاں فقہ کی کتابیں ہیں اس کو چھوڑ دو، اب منصور حلاج کے راستے پہ چلو، اس کے ریت کو، اس کے راستے کو، اس کے عقیدے کو، اس کے منہج کو اپناؤ۔ ہاں عاشق ہوویں عشق تمامیں دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار علامیں کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جائے چک سولی دیتے جڑے واقف کلے سراراں ہو، سکھریت روش روش منصوری نو ٹھپ رکھ ہن کنز کدوری نو، کیا کہہ رہا ہوں، سکھریت روش منصوری نو ہن ٹھپ رکھ کنز کدوری نو، منصور جے چک سولی دیتے واقف کل اسرارہ ہوں، منصور ہر چھپے ہوئے راز سے واقف تھا اس کو بھی سولی دے دیے دے دی گئی، سکھ ریت روش ہن منصوری نو، تم بھی منصوری منہج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم